کہ افغان صدر کا دورہ پاکستان اشرف غنی آج اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے ملیں گے، جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا۔ افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس کمیونٹی سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ لاہور میں اس موقع پر سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ افغان صدر کا دورہ پاکستان ہے اور اشرف غنی آج اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبا سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے ملاقات کریں گے، جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا۔ اور افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس کمیونٹی سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ لاہور میں اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ افغان صدر کا دورہ پاکستان ہے۔ اشرف غنی آج اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے ملاقات کریں گے۔ جی ہاں، آپ کو بتاتے چلیں کہ جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا، افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس کمیونٹی سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ لاہور میں اس موقع پر سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ افغان صدر دورہ پاکستان پر ہیں اور اشرف غنی آج اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقاتیں بھی کریں گے، جبکہ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے بھی ملاقات کریں گے، جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ افغان صدر کا دورہ پاکستان ہے اور اشرف غنی آج اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقات کریں گے، جبکہ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے ملاقات کریں گے، جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا۔ افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس ملاقات بھی متوقع ہے۔ ساتھ ہی ساتھ لاہور میں اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ افغان صدر دورہ پاکستان پر ہیں اور اشرف غنی آج اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے ملاقات کریں گے، جہاں انہیں سہرانہ بھی دیا جائے گا۔ افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس کمیونٹی سے ملاقات بھی متوقع ہے اور لاہور میں اس حوالے سے سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ افغان صدر کا دورہ پاکستان ہے۔ اشرف غنی دو روزہ دورے پر پاکستان پہنچے ہیں، جہاں پر کل ان کا اسلام آباد میں پرتپاک استقبال کیا گیا اور آج اشرف غنی اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقات کریں گے، جس میں ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے ملاقات کریں گے، جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا۔ افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس کمیونٹی سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ ساتھ ہی ساتھ لاہور میں اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ افغان صدر کا دورہ پاکستان ہے۔ افغان صدر دو روزہ دورے پر پاکستان پہنچے ہیں، کل اسلام آباد میں ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا، جس میں وفود کی سطح پر مذاکرات کیے گئے اور ساتھ ساتھ اشرف غنی اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سے ملاقات کریں گے، جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا۔ افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس کمیونٹی سے بھی ملاقات بھی متوقع ہے۔ لاہور میں اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ جی ہاں، آپ کو بتاتے چلیں کہ افغان صدر کا دورہ پاکستان اشرف غنی آج اسلام آباد میں افغان مہاجرین، کاروباری شخصیات اور طلبہ سے ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقات کے بعد افغان صدر لاہور میں ایک گورنر ہاؤس سے بھی ملیں گے، جہاں انہیں زہرانہ دیا جائے گا۔ افغان صدر اشرف غنی کی لاہور میں بزنس کمیونٹی سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ لاہور میں اس موقع پر سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے۔